يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، صدق الله مولانا العظيم. معزز حاضرین اور سامعین و ناظرین، الحمدللہ تعالی ہم مقام رسالت اور حجیت حدیث و سنت کے موضوع پر اپنی سلسلہ وار گفتگو کے ضمن میں علم اور نبوت کے باہمی تعلق یا علم اور رسالت کے باہمی تعلق پر پچھلی چند نشستوں سے روشنی ڈال رہے ہیں، اور آج انشاءاللہ تعالی ایک دو قرآنک ریفرنسز مزید جو پچھلے موضوع کے ساتھ متصل ہیں دے کر پھر میں اس موضوع پر انشاءاللہ گفتگو کروں گا کہ علم نبوت ہوتا کیا ہے، اس کی حقیقت، اس کی ماہیت کیا ہوتی ہے، اس کی نیچر کیا ہے. پچھلی نشست میں گفتگو ہم نے بہت ساری قرآنی مثالوں کے ذریعے اس حقیقت کو واضح کرنے پر کی، اور اس سے ریلیٹڈ تمام تصورات کو اچھی طرح ممکنہ حد تک کلیئر کیا کہ علم نبوت ایک تو یہ کہ علم الوحی نبوت کا خاصہ ہے، اور نبوت عبارت ہی اس علم الوحی سے ہے، اور دوسرا یہ کہ نبوت اور رسالت کی چونکہ اتباع لازم ہے اس تمام زمانے کے ان لوگوں پر کہ جن کے لیے وہ نبی مبعوث ہو کے اور رسول مبعوث ہو کے آیا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ نبوت کا علم اپنے دور اور اپنے زمانے کے ہر علم کی اجتماعی سطح سے بلند ہو، علم کی جو بنیادی سطح ہے اس سے بلند ہو، دنیاوی بھی اور اخروی بھی، طبیعی بھی اور ما بعد الطبیعی بھی، تاکہ دنیاوی زندگی میں اسی کا اسوہ اور اسی کی سیرت وہ بھی قابل اتباع بن سکے، اور اپنی سنت اور اپنی سیرت بیہیویئر کے، اخلاق کے، آداب کے اعتبار سے انسانی زندگی کو دے سکے، اور اخروی اور بعد الطبیعی زندگی کے حقائق میں بھی اس کا علم فوقانی ہو، بلند ہو سب سے، تاکہ وہ بیان کردہ جو نبی جو کچھ بتائے اس پر وہ اپنے ایمان اور عقیدے کو استوار کر سکے. اس زمن میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بات اینڈ پر ہم نے کی تھی کہ چونکہ آقا علیہ السلام کی نبوت و رسالت، پہلے انبیاء کی نبوت و رسالت تو زمانی بھی تھی مکانی بھی تھی. نوح علیہ السلام اپنی قوم کے لیے آئے تو ان کی اتباع بھی اپنی قوم پر واجب تھی ایک خاص زمانے تک، سو ان کا علم کا جو درجہ اور مرتبہ تھا وہ بھی لازمی تھا کہ ان کے زمانے میں ان کی قوم کی سطح سے بلند. ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم کے لیے آئے، موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے لیے آئے، صالح علیہ السلام اپنی قوم کے لیے آئے، اور ہمیشہ قرآن میں آتا ہے کہ وہ اپنی قوم کو خطاب کرتے. شعیب علیہ السلام اپنی قوم کے لیے آئے، قرآن مجید میں ہے کہ اپنی قوم سے خطاب کرتے. نوح علیہ السلام اپنی قوم سے خطاب کرتے، جس قوم کے لیے آتے تھے.
لوط علیہ السلام اپنی قوم کے لیے آئے، ہود علیہ السلام اپنی قوم کے لیے آئے، اسی طرح حضرت زکریہ علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لیے آئے، موسیٰ علیہ السلام بھی وہی بنی اسرائیل جو تھی جو مصر میں لے کے ان کو پھر آپ آگے وادی سینا میں گئے، تو اپنی اپنی قوم کے لیے انبیاء آتے رہے، تو ان کی نبوتوں اور رسالتوں کے دائرے اس اعتبار سے مکانی بھی تھے اور زمانی بھی تھے، ان لمیٹڈ نہیں تھے، لہذا ان کی نبوتوں اور رسالتوں کو جس علم سے اللہ رب العزت نے مالا مال کیا وہ زمانی اور مکانی حدود کے اندر اپنے زمانے میں اہل دنیا کے علم سے بلند و بالا تھا، چونکہ حضور علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری نسل بنی آدم کے لیے اور پوری کائنات کے لیے مبعوث فرمایا، جب بعثت محمدی ہوئی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو زمان و مکان کی تمام حدیں آقا علیہ السلام کی نبوت و رسالت کے لیے اٹھا لی گئی، حضور کی نبوت و رسالت نہ زمانی ہے نہ مکانی، تمام زمانے بھی دائرہ نبوت محمدی میں ہیں، دائرہ رسالت محمدی میں ہیں، اور تمام علاقے اور خطہ زمین حتیٰ کہ عرضی اور سماوی کائناتیں بھی آقا علیہ السلام کی نبوت کے دائرے میں ہیں، اس لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا قرآن مجید میں قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اب یہ انداز نوح علیہ السلام کے ہاں نہیں ملتا، ابراہیم علیہ السلام کے پاس نہیں، موسیٰ علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، صالح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، لوط علیہ السلام، پہلے انبیاء کے پاس نہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، وہ ہمیشہ قوم کو مخاطب کرتے جن کے لیے مبعوث تھے، جن پر ان کی اتباع لازم تھی، اور جن کے سطح یعنی من علم کے جو لیول تھا اس کے اوپر ان کا علم نبوت حاوی تھا اور غالب تھا، یہی ریکوائرمنٹ بنتی تھی۔ آقا علیہ السلام کا چونکہ خطاب آپ آئے مبعوث تو عالم عرب میں ہوئے مگر الحم سے والناس تک پورے قرآن کو پڑھیا، آپ نے کسی جگہ بھی عرب قوم کو خطاب نہیں کیا، آپ کا پیغام، آپ کی رسالت کا پیغام کسی ایک جگہ بھی نہ اہل مکہ کر کے خطاب کیا، نہ اہل مدینہ کر کے خطاب کیا، نہ اہل عرب کر کے خطاب کیا، اپنی قوم کو نہیں خطاب کیا، فرمایا یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، نسل بنی آدم پوری کائنات انسانی کو خطاب کر کے کہا کہ میں تم سب کے لیے رسول بن کے آیا ہوں، تو اس میں کسی زمانے کا بھی شرط نہیں، جب نسل بنی آدم کہہ دیا تو جب تک کائنات انسانی اور نسل بنی آدم روئے زمین پر زندہ رہے گی تب تک آقا علیہ السلام کا خطاب ان کو ہوگا، وہ حضور کے مخاطب ہوں گے، اس لیے قیامت تک تمام امم، تمام طبقات، تمام معاشرے اور پوری کائنات انسانی آقا علیہ السلام کے مخاطب ہیں، قرآن کے مخاطب ہیں اور حضور کی نبوت و رسالت کے دائرے میں ہیں، یہی وجہ ہے کہ تمام یہ 6 ارب انسانوں کی کائنات، یہ پوری زمین، یہ سب آقا علیہ السلام کی امت میں ہے، فرق یہ ہے کہ جنہوں نے آقا علیہ السلام کی دعوت کو قبول کر لیا، لبیک کہا، ایمان لے آئے، وہ امت اجابت ہو گئی جنہوں نے حضور کی دعوت کو قبول کر لیا، اور جنہوں نے قبول نہیں کیا اور وہ کفر پر ہیں تو وہ امت دعوت رہی، یعنی جن کے لیے حضور کی دعوت قائم ہے اور اسے کیری آن کرنا آقا علیہ السلام کی امت کے ذمے ہے، یہی وجہ ہے کہ حضور علیہ السلام کی امت کے ذمے امر بالمعروف نہی عن المنکر اور تبلیغ دین کا فریضہ عائد کیا گیا، اور امت کے ذمے یہ لگایا گیا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، حضور کی امت کے ذمے یہ فریضہ لگایا گیا کہ لوگوں کو نیکی کا امر دینا، برائی سے روکنا، اور اس دین مبین کی تبلیغ اور دعوت کو پہنچاتے جانا، یدعون الی الخیر اور خیر کی طرف دعوت دینا، یہ امت اب نیابتاً یہ فریضہ ادا کر رہی ہے، اور ہر امتی کی کاوج سے اگر کوئی دعوت قبول کر کے مسلمان ہوگا تو یہ آقا علیہ السلام ہی کی دعوت و تبلیغ کا تسلسل ہے، یہ بھی فرمایا، پھر صرف کائنات انسانی تک نہیں بلکہ جمیع کائناتوں پر محیط کر دیا آقا علیہ السلام کی نبوت کو، یہ فرما کر للعالمین نذیرا، آقا علیہ السلام تمام عوالم کے لیے نذیر، ڈر سنانے والے بنا کر بھیجے گئے ہیں، تو آپ سٹیپس دیکھ رہے ہیں، پہلے کائنات انسانی کو خطاب کیا،
اور پھر فرمایا للعالمین نذیر، آپ تمام عوالم کے لیے ڈر سنانے والے ہیں. تو جنات بھی آقا علیہ السلام کی امت میں ہوئے،